السلام علیکم دوستو، ہیلتھ کیئر کی جانب سے میں ہوں محمد ہاشم۔ آج ہم آپ کو ریویو دینے جا رہے ہیں ایرینیکس سیرپ پر۔ ان کے کیا یوزز ہیں، ان کے کیا بینیفٹ ہیں، اس کو کیسے استعمال کرنا ہے اور یہ کون سی کمپنی کی ہے، اس کے اندر کون سا فارمولہ ہے، یہ سب تفصیل جاننے سے پہلے سب سے پہلے میری سامعین سے گزارش ہے کہ پلیز میری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ جو میرے چینل پر پہلی بار ہے ان سے گزارش ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ایرینیکس سیرپ ایک اچھی اور ٹاپ کلاس کمپنی کا سیرپ ہے جو کہ مختلف قسم کے نزلہ زکام، کھانسی اور بخار کے لیے استعمال کیا جانے والا ایک بہترین اعلیٰ کوالٹی کا سیرپ ہے جو کہ ہر میڈیکل سٹور، ہر فارمیسی سے آپ کو آسانی سے مل جاتا ہے۔ ایک زبردست قسم کا سیرپ ہے جو کہ مختلف قسم کی بیماری کے لیے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، خاص کر ایسے مریض جن کو نزلہ زکام مسلسل رہتا ہے، زکام رہتا ہے، کھانسی آ جاتی ہے اور بعض اوقات کچھ لوگوں کے جسم میں کافی زیادہ پین اور پین کے جیسے نیند نہیں آتی، تو اس کے لیے آپ بے فکر ہو کے اس کی استعمال کر سکتے ہیں۔ خاص کر ایسے بچے جن کو نزلہ زکام مسلسل رہتا ہے، نزلہ زکام کی وجہ سے کافی ڈسٹربنگ ہوتی ہے، بعض کو بچے اسکول میں جاتے ہیں تو ان کو کافی زیادہ نزلے کا اس موسم میں زیادہ نزلے کا شکار بن جاتا ہے، تو ایسے میں کنٹرول کرنے کے لیے 1 چمچ صبح، 1 چمچ دوپہر، 1 چمچ شام، اگر وزن 15 kg تک ہے۔ ویسے میں ایک چیز کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی میڈیسن آپ یوز کر رہے ہیں وہ پر kg کیسے استعمال کی جاتی ہے، اس کا طریقہ استعمال بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتا رہا ہوں۔ اگر وزن 15 kg سے اوپر کا ہے تو 1.5 چمچ صبح دوپہر شام، اگر 15 kg تک ہے 1 چمچ صبح دوپہر شام استعمال کر سکتے ہیں اگر بچوں میں نزلہ ہے۔ اس کے بعد اگر بچوں میں بخار کی وجہ سے کافی زیادہ سر میں درد ہوتا ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اس کا طریقہ استعمال سیم ہے، 1 چمچ صبح دوپہر شام۔ اگر وزن 30 kg تک ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، 2 چمچ صبح، 2 دوپہر، 2 شام کو استعمال، 3 ٹائم یعنی کہ TDS ڈوز میں اس کو استعمال کریں۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل سے آپ کو اس کا اچھا اور مؤثر قسم کا رزلٹ ملے گا۔ بعض کا کچھ بچوں میں چیسٹ انفیکشن کا زیادہ مسئلہ بن جاتا ہے، اگر نمونیا بخار ہے، چیسٹ انفیکشن ہے، چیسٹ انفیکشن میں کافی زیادہ افیکٹ کیا جانے والا سیرپ ہے نمونیا بخار میں، کیونکہ نمونیا بخار میں نزلہ زکام کھانسی تو عام سی بات ہے، لیکن ریشہ اور چیسٹ انفیکشن بہت زیادہ بن جاتا ہے، تو ایسے میں کنٹرول کرنے کے لیے، کیونکہ چیسٹ انفیکشن زیادہ شدید ہونے کی صورت میں زیادہ کھانسی آتی ہے اور بعض اوقات تو چیسٹ انفیکشن اتنا شدید ہوتا ہے کہ سانس کی نالی میں بلغم ہو جاتا ہے اور جیسے سانس لیتے ہیں سانس لینے میں دشواری پیش ہے، تو جیسے سانس لیتے ہیں تو گلے سے ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے سیٹی بجنے کی آواز آ رہی ہے۔ تو ایسے میں کنٹرول کرنے کے لیے یعنی کہ ایرینیکس سیرپ 1 چمچ صبح دوپہر شام 15 kg وزن والا اور 20 kg تک 1.5 چمچ صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل سے آپ کو اس کا اچھا اور مؤثر قسم کا رزلٹ ملے گا۔ چیسٹ انفیکشن کے لیے اور نمونیا بخار کے لیے 1 چمچ صبح دوپہر شام بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ بعض کچھ لوگوں کو نمونیا بخار میں سردی لگتی ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر جو فارمولہ ہے وہ ایبروفین ہے، وہ ایک زبردست فارمولہ ہے، کیونکہ اس کے اور بنانے والے فارم ہے ایبٹ، جو پاکستان میں ٹاپ لیول کلاس کمپنی کا سیرپ ہے۔ باقی اس کو آپ فیور میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، نزلہ زکام کے لیے ساتھ ساتھ آپ اس کو کھانسی کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ باقی ایک زبردست قسم کے سیرپ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا اور مؤثر قسم کا رزلٹ ملے گا۔ باقی میں اس کے آپ کو سائیڈ افیکٹ بتاتا چلوں، اس کے سائیڈ افیکٹ ایسے، اس کے استعمال سے اگر آپ بچوں میں وامٹنگ شروع ہو جائے تو پھر اس کو ہرگز استعمال نہ کریں، جسم پر الرجی شروع ہو جائے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال نہ کریں، پھر اپنے ذاتی مالج اوپینین لیں، پھر اس کو استعمال کریں، یا میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں، اس کے اندر میں نے اس کی مکمل ڈیٹیل بتائی ہوئی ہے۔ خاص کر ایسے بچے ہرگز استعمال نہ کریں جن کو بعض کو ڈائبیٹک پیشنٹ یعنی کہ شوگر کے مریض ہو تو وہ پھر اس کو ہرگز استعمال نہ کریں، وہ اپنی ذاتی مالج اوپینین لے کر پھر اس کو استعمال کریں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، آگے شیئر بھی کر دیں، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔